السلام یا حسین. جیسے میں نے کہا نا, کچھ مجبوریاں ہیں, نہیں تو دل کرتا ہے کہ بس افنان صاحب یہی پڑھتے رہیں السلام یا حسین, اور ہم بھی ساتھ یہی کہتے رہیں السلام یا حسین. کیونکہ حضرت آپ نے حسین کو پڑھا نہیں, ہم حسین کو مولویوں کی حد تک ہی جانتے ہیں بس. کبھی آپ خود کتابیں کھول کے پڑھیں تو پھر آپ کے بھی اندر سے آواز آئے گی السلام یا حسین. امام علی مقام کی تو حضرت شان جدا ہے, حسین منی وانا من الحسین, حسین مجھ سے ہے میں حسین سے. یہ جب سانحہ کربلا رونما ہوا و گزر گیا تو امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا پابند ثلاث زنجیریں ڈلی تھیں امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو امام جا رہے تھے تو راستے میں امام زہری, یہ حدیث کے بہت بڑے امام گزرے ہیں, حضرت کی خدمت میں حاضر ہوئے. تو جب امام زہری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, جس کو پنجابی میں ہم سنگل کہیں گے, وہ سنگل ڈلے دیکھا نا زنجیریں, تو محبت تھی حضرت اہل بیت سے, تو امام زہری رو پڑے. امام کو دیکھ کے آپ رو پڑے. تو امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امام زہری سے پوچھا کہ بھائی کیوں رو رہے ہو؟ تو عرض کی, حضور دیکھیں تو صحیح, آپ کو زنجیریں ڈلی ہیں, تو رہوں نہ تو کیا کروں؟ بڑا تاریخی جواب دیا حضرت, تاریخی خوبصورت جملہ. آپ نے ارشاد فرمایا, اے زہری, یہ تو اللہ کی رضا ہے, ہم اس لیے خاموش ہیں, باقی کون ہے جو ہمیں زنجیریں ڈال سکے. دیکھا حضرت نے جھٹکا دیا, ساری زنجیریں ٹوٹ کے گر گئی. کون ہے بھائی جو ہمیں زنجیریں پہنا سکے؟ یہ تو یہ ہے جیو میرے دکھ وچ راضی سکھ نوں چلے. آپ نے جھٹکا دیا, ساری زنجیریں ٹوٹ کے گر گئی. تو پھر حضرت اندر سے نہیں آواز آتی السلام یا حسین. کیوں؟ عام شخصیت نہیں ہے حضرت. شان کیا ہے؟ طاقت ہوندیاں زور نہ لایا. وہ کون ہے بھائی جو ہمیں زنجیریں پہنا سکے؟ ہاں, بات یہ ہے کہ مالک کی رضا یہ ہے, طاقت ہوندیاں زور نہ لایا, بیٹھے مل رضائیں, پانی باج پیاسے ٹر گئے دین دنیا دے سن. یہ تو مالک کی رضا تھی, اور ان لوگوں نے بتا دیا کہ حضرت مالک کی رضا پہ راضی کیسے آ جاتے. پھر حضرت اندر سے آواز اٹھتی ہے قربان جائیں. یہ تو وہ کہتے ہیں چاہیں تو اشاروں سے اپنی کایا ہی پلٹ دیں دنیا کی. وہ بھائی جن کے صاحبزادوں کی یہ شان ہے تو پھر تصور کرو امام حسین کی کیا شان ہوگی. پھر حضرت اندر سے نہیں بیان کرنے کو دل کرتا, دل کرتا جنا وقت ہے نا اے پڑھیے السلام یا حسین. وہ بتا دیا حضرت بندگی, وہ رنگ عشق کے ہیں نا سارے, سارے عشق کے ہیں, یہ سارے عشق کے رنگ ہیں, سارے عشق. عشق تے آتش دوئیں بھرا, پچھلے جمعے بھی عرض کیا تھا, ہوئے عشق دا تا ہوتے کھیرا, آتش ساڑے ککھ تے کنیڑا, تے عشق ساڑے دل جیڑا, آتش نو تے پانی بجاوے, دسو عشق دا دارو کیڑا ہے. عشق کا دارو پھر حضرت محبوب کی دید ہی ہوتی ہے, عشق کا اور کوئی دارو نہیں ہے. یہ سلطان الہند خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالیٰ نے اپنے ملفوظات میں لکھتے ہیں, حضرت رابعہ بصری رضی اللہ تعالیٰ نے, یہ خادموں کا عالم ہے. ایک دن آپ کے گھر سے نا آوازیں آ رہی تھیں, ہائے آگ ہائے آگ. تو ظاہر ہے سارے بڑی محبت کرتے تھے حضرت رابعہ بصری رضی اللہ تعالیٰ نے. تو کیا ہوا, جو اہل محلہ تھے نا اہل علاقہ, وہ برتن لے کے نا کنویں سے پانی بھر کے رابعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کی طرف بھاگ گئی, کیونکہ رابعہ پکار جو رہی تھی ہائے آگ ہائے آگ ہائے آگ. تو راستے میں نا ایک اللہ کے ولی بھی رہتے تھے جو واصل تھے, تو آپ نے لوگوں کو روک لیا, او بھائی کدھر جا رہے ہو؟ تو لوگوں نے عرض کیا, رابعہ اپنے گھر میں بیٹھی آوازیں دے رہی ہیں ہائے آگ ہائے آگ, تو ہم اس کی آگ بجھانے جا رہے ہیں. آپ نے فرمایا, یہ وہ آگ ہے جو پانی سے نہیں بجھے گی, یہ تو محبوب کی دید سے بجھے گی. آتش نوتے پانی بجھاوے, دسو عشق دا دارو کیڑا.
ਗੁਲਾਮ ਫਰੀਦਾ ਉੱਥੇ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਬਚਦਾ ਜਿੱਥੇ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਹੋ ਜਾਏ ਡੇਰਾ। ਇਸ਼ਕ ਰੰਗ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਰੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਹਮੇ ਕੌਣ ਸੁਲਾਖੇ, ਹਮੇ ਕੌਣ ਹਜ਼ਰ ਸੰਗਲ ਡਾਲ ਸਕਤਾ ਹੈ। ਇਹ ਤੋਂ ਬਾਤ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਯੇ ਉਸਕੀ ਰਜ਼ਾ ਹੈ, ਯੇ ਉਸਕੀ ਰਜ਼ਾ ਹੈ। ਹਾਂ ਹਜ਼ਰਤ, ਉਹ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਲੋਕ ਥੇ ਨਾ ਹਜ਼ਰਤ। ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਹਮ ਵੀ ਇਸੀ ਰਾਹ ਪੇ ਚੱਲ ਨਿਕਲੇ ਔਰ ਆਪਣੇ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਰਜ਼ਾ ਪੇ ਰਾਜ਼ੀ ਰਹਿਣਾ ਸਿੱਖੀ, ਆਪਣੇ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਰਜ਼ਾ ਪੇ ਰਾਜ਼ੀ ਰਹਿਣਾ ਸਿੱਖੀ। ਅੱਛਾ ਹਜ਼ਰਤ, ਇੱਕ ਫਿਕਰਾ ਹੈ ਜੋ ਥੋੜ੍ਹੀ ਤਕਲੀਫ ਦੇ ਰਿਹਾ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਕਲੀਫ ਦੇ ਰਿਹਾ, ਔਰ ਹਮਾਰੇ ਬੱਚੋਂ ਕੀ ਵੀ ਸਾਦਗੀ ਹੈ। ਉਸਕੀ ਸਭਸੇ ਬੜੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਹਮਾਰਾ ਇਹ ਉਲਮਾ ਸੇ ਨਾ ਕੋਈ ਆਪਸ ਮੇਂ ਕੋਈ ਰਾਬਤਾ ਨਾ ਹੋਣਾ, ਤੋ ਫਿਰ ਹਮੇ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਤਾ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਯੇ ਫਿਕਰਾ ਆਗੇ ਚਲਾਨੇ ਵਾਲਾ ਹੈ ਵੀ ਜਾਂ ਨਹੀਂ, ਇਸ ਫਿਕਰੇ ਕਾ ਬਾਨੀ ਕੌਣ ਹੈ, ਇਸ ਫਿਕਰੇ ਕਾ ਮੂਜਦ ਕੌਣ ਹੈ। ਹਮ ਬਸ ਕੋ ਚਲਾ ਦੇ, ਬੜਾ ਚਲਾ ਯੇ ਫਿਕਰਾ ਦਸ ਮੁਹਰਮ ਕੇ ਦਿਨੋਂ ਮੇਂ ਨਾ, ਵਟਸਐਪ ਪੇ ਸਟੇਟਸ ਲਗਾ, ਫੇਸਬੁੱਕ ਪੇ ਸਟੇਟਸ ਲਗਾ। ਅਬ ਮੁਝੇ ਕੁਛ ਤਕਰੀਬਨ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹ ਇੱਕ ਹੀ ਬਾਰ ਮੇਰੀ ਨਜ਼ਰ ਸੇ ਗੁਜ਼ਰਾ, ਤੋ ਮੈਨੇ ਉਸਕੋ ਨੋਟ ਕਰ ਲਿਆ ਕਿ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਜੁਮੇ ਮੇਂ ਇਸਕੇ ਹਵਾਲੇ ਸੇ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੇਂਗੇ। ਤੋ ਮਾਨੀ ਓ ਮਫਹੂਮ ਯਹੀ ਹੈ, ਅਲਫਾਜ਼ ਥੋੜ੍ਹੇ ਆਗੇ ਪਿੱਛੇ ਹੋ ਸਕਤੇ ਹੈ। ਫਿਕਰਾ ਯੇ ਥਾ ਜੀ, ਇਸ਼ਕ ਦੋ ਹੀ ਬਾਰ ਹੁਆ, ਇੱਕ ਬਾਰ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਕੀਆ ਤੋ ਦੁਨੀਆ ਬਣਾ ਦੀ, ਦੂਸਰੀ ਬਾਰ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਕੀਆ ਤੋ ਦੁਨੀਆ ਲੁਟਾ ਦੀ। ਉਹ ਭਾਈ ਜ਼ਰਾ ਗੌਰ ਤੋ ਕਰੋ, ਕਿਆ ਯਾਰ ਸਿਰਫ ਦੋ ਹੀ ਬਾਰ ਹੁਆ। ਚਲੋ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਥੋੜ੍ਹਾ ਔਰ ਆਸਾਨ ਕਰਕੇ ਬਤਾਤਾ। ਇੱਕ ਫਿਕਰਾ ਹੈ ਮੈਂ ਆਲਿਮ ਹੂੰ, ਹਾਲਾ ਯੇ ਵੀ ਅੱਛਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮੈਂ ਹੈ ਨਾ ਇਸ ਮੇਂ ਹਜ਼ਰਤ। ਦੂਸਰਾ ਫਿਕਰਾ ਹੈ ਸਿਰਫ ਮੈਂ ਹੀ ਆਲਿਮ ਹੂੰ, ਤੋ ਯੇ ਸਿਰਫ ਠੀਕ ਹੈ। ਉਹ ਭਾਈ ਮੇਰੇ ਆਗੇ ਸ਼ੇਖ ਉਲ ਹਦੀਸ ਵ ਤਫਸੀਰ ਹਾਫਿਜ਼ ਗੁਲਾਮ ਹੈਦਰ ਖਾਦਮੀ ਸਾਹਿਬ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਸਿਰਫ ਉਨਕਾ ਇਨਕਾਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇੱਧਰ ਜਾਏ ਤੋ ਹਾਫਿਜ਼ ਨਿਆਜ਼ ਅਹਿਮਦ ਅਲ ਅਜ਼ਹਰੀ ਹੈ, ਉਸਤਾਦ ਉਲ ਉਲਾਮ, ਮੇਰਾ ਸਿਰਫ ਉਨਕਾ ਇਨਕਾਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਯੇ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਥ ਇਮਤਿਆਜ਼ ਸਦੀਕੀ ਸਾਹਿਬ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਸਿਰਫ ਉਨਕਾ ਇਨਕਾਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਅੱਗੇ ਜਾਏ ਤੋ ਸੈਯਦ ਅਲੀ ਰਜ਼ਾ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਸਿਰਫ ਉਨਕਾ ਇਨਕਾਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਯੇ ਫਿਕਰਾ ਕਿ ਜੀ ਇਸ਼ਕ ਸਿਰਫ ਸਿਰਫ ਨੇ ਸਭ ਕਾ ਇਨਕਾਰ ਕਰ ਦਿਆ ਹਜ਼ਰਤ। ਚਲੋ ਮੈਂ ਸਭ ਪੇ ਨਹੀਂ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰੂੰਗਾ, ਤੋ ਅਗਰ ਆਪ ਸਿਰਫ ਲਗਾਏ ਤੋ ਕਿਆ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਨੇ ਨਹੀਂ ਇਸ਼ਕ ਕੀਆ, ਕਿਆ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਨੇ ਵੀ ਇਸ਼ਕ ਨਹੀਂ ਕੀਆ, ਕਿਆ ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹੀਮ ਨੇ ਇਸ਼ਕ ਨਹੀਂ ਕੀਆ, ਯਾ ਬੁਨੈਯਾ ਇੰਨੀ ਅਰਾ ਫਿਲ ਮਨਾਮੀ ਅੰਨੀ ਅਜ਼ਬਹੁ ਕਾ, ਇਸ਼ਕ ਨਹੀਂ ਥਾ। ਉਹ ਪੁੱਤਰ ਮੈਂ ਖਾਬ ਵੇਖਿਆ ਤੇਰੇ ਗਲੇ ਤੇ ਛੁਰੀ ਚਲਾੜਨੇ ਆ। ਯਾ ਬਾਤਿਫ ਅਲਮਾ ਤੂੰ ਉਮਰ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਮਿਨਸ ਸਾਬਰੀਨ, ਅੱਬਾ ਜੀ ਕਰੋ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਰਡਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਚਾਹਿਆ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਸਬਰ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ 'ਚ ਪਾਓਗੇ, ਇਸ਼ਕ ਨਹੀਂ ਥਾ। ਇਹ ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਜੱਦਿਦ ਅਲਫਿਸਾਨੀ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਤਾਲਾ ਲੈ, ਇਕਬਾਲ ਜਬ ਗਏ ਨਾ ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਜੱਦਿਦ ਕੇ ਮਜ਼ਾਰ ਪੇ, ਤੇ ਇਕਬਾਲ ਨੇ ਕਿਆ ਲਿਖਾ, ਇਕਬਾਲ ਕਹਤੇ ਹੈ ਹਾਜ਼ਰ ਹੁਆ ਮੈਂ ਸ਼ੇਖੇ ਮੁਜੱਦਿਦ ਕੇ ਲਹਦ ਪਰ, ਵੋ ਖਾਕ ਕੇ ਹੈ ਜ਼ੇਰੇ ਫਲਕ ਮਤਲਾ ਅਨਵਾਰ, ਉਸ ਖਾਕ ਕੇ ਜ਼ਰੋਂ ਸੇ ਹੈ ਸ਼ਰਮਿੰਦਾ ਸਿਤਾਰੇ, ਉਸ ਖਾਕ ਮੇਂ ਪੋਸ਼ੀਦਾ ਹੈ ਵੋ ਸਾਹਿਬੇ ਅਸਰਾਰ, ਗਰਦਨ ਨਾ ਝੁਕੀ ਜਿਸਕੀ ਜਹਾਂਗੀਰ ਕੇ ਆਗੇ, ਬਰ ਵਕਤ ਕੀਆ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਜਿਸਕੋ ਖਬਰਦਾਰ। ਯੇ ਫਾਰੂਕੀ ਬਜ਼ੁਰਗ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ, ਹਜ਼ਰਤ ਫਾਰੂਕ ਆਜ਼ਮ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਕੀ ਨਸਲ ਸੇ ਹੈ। ਤੋ ਮੇਰਾ 27ਵੀਂ 28ਵੀਂ ਪੁਸ਼ਤ ਮੇਂ ਜਾਂ ਮੇਰੇ ਨਹੀਂ ਇਸ ਵਕਤ ਯਾਦ, ਇਹ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਸੇ ਸਿਲਸਿਲਾ ਨਸਲ ਮਿਲਤਾ ਹੈ। ਯੇ ਹਜ਼ਰਤ ਕੇ ਲਈ ਲਿਖਾ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਬੇ ਬਰਾਤ ਕੀ ਰਾਤ ਥੀ, ਤੋ ਆਪ ਆਪਣੇ ਮਾਮੂਲਾਤ ਸੇ ਫਰਾਗਤ ਹਾਸਿਲ ਕਰਨੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਨਾ ਆਪਣੇ ਹੁਜਰੇ ਮੇਂ ਬੈਠੇ ਥੇ ਤੋ ਬੀਬੀ ਸਾਹਿਬਾ ਆ ਗਈ, ਰੰਗ ਪੀਲਾ ਜ਼ਰਦ, ਘਬਰਾਈ ਹੂੰ। ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਜੱਦਿਦ ਅਲਫਿਸਾਨੀ ਨੇ ਪੁੱਛਾ ਆਪਣੀ ਜ਼ੋਜਾ ਮੁਹਤਰਮਾ ਸੇ ਕਿ ਭਾਈ ਤੁਮ ਇਤਨਾ ਕਿਉਂ ਘਬਰਾਈ ਹੋ। ਤੋ ਅਰਜ਼ ਕਰਤੀ ਹੈ ਇਸ ਸ਼ਬੇ ਬਰਾਤ ਸੇ ਲੇਕਰ ਅਗਲੀ ਸ਼ਬੇ ਬਰਾਤ ਤੱਕ ਜਿਸ ਜਿਸ ਕਾ ਇੰਤਕਾਲ ਹੋਗਾ ਨਾ, ਆਜ ਰਾਤ ਉਸਕਾ ਨਾਮ ਲੋਏ ਮਹਫੂਜ਼ ਸੇ ਕਾਟ ਦਿਆ ਜਾਏਗਾ। ਤੋ ਮੁਝੇ ਯੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਖਾਏ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਲਿਖਾ ਹੈ ਜਾਂ ਕਾਟ ਦਿਆ ਗਿਆ। ਅਬ ਜ਼ਰਾ ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਜੱਦਿਦ ਕਾ ਜਵਾਬ ਸੁਣਨਾ, ਆ ਫਰਮਾਤੇ ਹੈ ਤੁਝੇ ਅਭੀ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਲਿਖਾ ਹੈ ਜਾਂ ਕਾਟ ਦਿਆ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਵੀ ਤੇਰਾ ਯੇ ਹਾਲ ਹੈ, ਉਹ ਜ਼ਰਾ ਇਸੇ ਵੀ ਤੋਂ ਦੇਖ ਜਿਸੇ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਕਟਾ ਹੋਇਆ ਦਿਖਾਈ ਵੀ ਦੇ ਰਹਾ ਹੈ। ਉਹ ਭਾਈ ਅਗਰ ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਜੱਦਿਦ ਅਲਫਿਸਾਨੀ ਕੀ ਇਹ ਸ਼ਾਨ ਹੈ ਕਿ ਉਨਕੋ ਸਰਹਿੰਦ ਮੇਂ ਬੈਠ ਕਰ ਲੋਹੇ ਮਹਫੂਜ਼ ਪਰ ਆਪਣਾ ਕਟਾ ਹੋਇਆ ਨਾਮ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਹਾ ਥਾ, ਤੋ ਕਿਆ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਕੋ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਥਾ ਕਿ ਮਿੰਬਰ ਮੇਂ ਅਬਦੁਲਰਹਿਮਾਨ ਇਬਨ ਮੁਲਜ਼ਮ ਬੈਠਾ ਹੈ, ਯੇ ਇਸ਼ਕ ਨਹੀਂ ਥਾ। ਕਿਆ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਕੋ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਥਾ ਜੋਧਾ ਨੇ ਮੁਝੇ ਜ਼ਹਿਰ ਦੇਣਾ ਹੈ, ਯੇ ਇਸ਼ਕ ਨਹੀਂ ਥਾ। ਉਹ ਨਹੀਂ ਯਾਰ, ਫਿਕਰੇ ਦੇਖਾ ਕਰੋ ਪਹਿਲੇ, ਇਹ ਫਿਕਰਾ ਕਿਆ। ਚਲੋ ਮੈਂ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਕੀ ਤੋਂ ਬਾਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਨਾ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਸਭ ਕਾ ਇਨਕਾਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਸ਼ਕ ਸਿਰਫ ਦੋ ਹੀ ਵਾਰ ਹੋਇਆ ਜੀ, ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਕੀਤਾ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਕੀ, ਬਾਕੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਇਸ਼ਕ ਨਹੀਂ ਕੀਆ। ਨਹੀਂ ਹਜ਼ਰਤ, ਫਿਕਰੋਂ ਪੇ ਗੌਰ ਕੀਆ ਕਰੋ, ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਅੱਗੇ ਚਲਾਇਆ ਕਰੋ। ਮੁਲਾਲੀ ਕਾ ਇਨਕਾਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਮਾਮੇ ਹਸਨ ਕਾ ਇਨਕਾਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਹਜ਼ਰਤ ਸੈਯਦਾ ਫਾਤਿਮਾ ਕਾ ਇਨਕਾਰ ਹੋ ਗਿਆ ਹਜ਼ਰਤ, ਫਿਕਰੋਂ ਪੇ ਗੌਰ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਫਿਕਰਾ ਵੀ ਬੜਾ ਚਲਾ, ਤਕਰੀਬਨ ਸਭ ਨੇ ਉਸਕੋ ਬੜਾ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਆ, ਇਹ ਜੀ ਅੱਲਾਹ ਹੋਣੇ ਕਾ ਵੀ ਬੜੇ ਲੋਕੋਂ ਨੇ ਦਾਅਵਾ ਕੀਆ, ਇਹ ਮੁਹੰਮਦ ਹੋਣੇ ਕਾ ਵੀ ਬੜਾ ਦਾਅਵਾ ਕੀਆ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਨੇ ਹੁਸੈਨ ਹੋਣੇ ਕਾ ਦਾਅਵਾ ਨਹੀਂ ਕੀਆ। ਉਹ ਭਾਈ ਖੁਦਾ ਕਾ ਨਾਮ ਲਓ, ਫਿਕਰੇ ਕੀ ਗਹਿਰਾਈ ਤੱਕ ਤੋ ਜਾਓ ਯਾਰ, ਇਹ ਕਿਆ ਫਿਕਰਾ, ਇਸ ਕਿਸ ਕਾ ਮਫਹੂਮ ਆਪ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਕਿਆ ਹੈ।
اللہ ہونے کا بھی دعویٰ کسی نے نہیں کیا, محمد ہونے کا دعویٰ, اللہ ہونے کا بھی دعویٰ لوگوں نے کیا, نمرود نے کیا, فرعون نے کیا, محمد ہونے کا دعویٰ بھی بڑوں نے کیا, مسلمہ کذاب نے کیا, بڑوں نے کیا, جی حسین ہونے کا دعویٰ آج تک کسی نے نہیں کیا. اس کا پتہ کیا مطلب بنتا ہے؟ آپ سب نے حضرت سٹیٹس لگا رکھا تھا اس فکرے کو, دعویٰ تو چلو میں پھر ادھر نہیں جاتا, میں پھر ادھر ہی آتا ہوں اور اپنے بھائیوں کو دعوت فکر دیتا ہوں. حسین کو ایسے جھوٹے سہاروں کی ضرورت نہیں ہے حضرت, فکروں پہ غور کیا کرو. دعویٰ تو آج تک پھر کسی نے علی ہونے کا بھی نہیں کیا, چلو میں اس سائڈ تو جا ہی نہیں رہا. دعویٰ تو آج تک کسی نے حسن ہونے کا بھی نہیں کیا حضرت, فکروں پہ غور کیا کرو حضرت, پھر ان کو آگے چلایا کرو, کسی عالم سے پوچھو حضرت اس فکرے کا معنی و مفہوم کیا بنتا ہے. اپنوں کا انکار ہو گیا حضرت, جی عشق صرف دو بار ہوا حضرت. حسین کو نہیں ایسے جھوٹے سہاروں کی ضرورت, حسین ایک اپنا جدا مقام رکھتے ہیں حضرت. وہ کچھ بھی نہ ہو تو حسین کے لیے یہی بڑا ہے, حسین منی وانا من الحسین, حسین مجھ سے ہے, میں حسین سے. میں نے اس دن یہ روایت مکمل بیان نہیں کی تھی, آج میں اس کو مکمل بیان کروں گا. حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے دائیں زانوں پہ حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام بیٹھے ہیں, آپ کے صاحبزادے. دائیں پہ حضرت امام حسین بیٹھے ہیں اور بائیں پہ حضرت ابراہیم بیٹھے ہیں. حضرت جبرائیل امین علیہ السلام حاضر ہوئے, اللہ کا سلام پیش کرنے کے بعد عرض کیا, محبوب اللہ جل شانہ فرما رہے ہیں کہ ایک رکھ لیں ایک دے دیں, آپ کی مرضی ہے. اب ایک پہ نواسا ہے امام حسین اور ایک پہ حضور کے صاحبزادے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جبریل حسین رکھ لیا, ابراہیم دے دیا. حضرت ابراہیم کا وصال ہو گیا. اب پتہ ہے کہ جب بھی حضرت امام حسین نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوتے تھے, حضور کس طرح استقبال کرتے تھے امام حسین کا؟ حضور فرمایا کرتے تھے مرحبا حشامدید, اے او آنے والے جس پر میں نے اپنا بیٹا فدا کیا ہے. حضرت حسین کو ایسے جھوٹے فکروں کی کوئی ضرورت نہیں حضرت, اور حسین کو ایسی شان کی بھی کوئی ضرورت نہیں کہ سب کی شان کا انکار کر دیا جائے اور حسین نہیں. حضرت حسین تو ایک منفرد شان رکھنے والی ہستی ہے, کون ہے حسین سا حضرت؟ اس لیے میرے دوستو ایسے فکروں کو نہ چلایا کرو حضرت. تقریباً سب نے سٹیٹس لگا رکھا تھا, مجھے بڑی تکلیف ہوئی, وہ یار لوگوں کو ہو کیا گیا, دیکھو تو اسے سب کا انکار ہو رہا ہے. عشق جی صرف دو بار ہوا, علی نے عشق نہیں کیا, کون کر سکتا ہے حضرت علی جیسا عشق؟ امام حسن نے عشق نہیں کیا. یہ تذکرہ غوثیہ ہے, بات تھوڑی گہری ہے, شاید اکثر احباب اس کی گہرائی کو سمجھ نہ سکیں حضرت. ابھی بچے تھے امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ نے ایک دن نا حضرت مولا علی مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال پوچھا, بابا جی تانوں کدے نال پیار ہے؟ آپ نے پیشانی چوم کے فرمایا حسن تجھ سے. پھر پوچھا پھر کس سے؟ فرمایا تیرے بھائی حسین سے. پھر کس سے؟ فرمایا تیری اماں سیدہ فاطمہ سے. اے پھر کس سے؟ پھر تیرے نانا جان جناب محمد الرسول اللہ علیہ الصلاۃ والسلام. یہ بچپن تھا امام حسن کا. آپ آگے سے فرمانے لگے, ابا جی وہ تھوڑا دل لے کے مہمان خانہ اینیا محبتیں کٹھیاں کر لی ہیں, محبت تو ایک ہی رہے گی حضرت. یہ امام حسن بچپن میں ہیں حضرت. یہ صوفیاء میں ایک فقرہ ہے جس کو کہتے ہیں تطہیر القلب ما سوا اللہ, کہ صرف دل میں اللہ کی محبت رہ جائے, اللہ کی محبت ہر محبت پر غالب آ جائے. امام حسن نے اس جانب اشارہ کیا. اب امام حسن کے عشق کا بچپن میں یہ عالم ہے, تو آپ تصور کریں حضرت پھر جوانی میں کیا عالم ہوگا امام حسن. حضرت ڈھونڈنے سے آپ کو تاریخ میں نہیں کوئی ملے گا. لکھا ہے چار بار امام حسن, یہاں تو حضرت کسی سے مانگ لو دل کو ہاتھ پڑ جاتا ہے سب کے, حضرت بندہ رونا شروع کر دیتا ہے. حضرت انبار لگے ہیں حضرت پیسے. امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چار بار اپنے گھر کا سارا مال اللہ کے راستے میں دے دیا. چار بار کچھ بھی نہیں چھوڑا, جھاڑو دے کے جو کچھ تھا نکال دیا, سارا کچھ دے دیا. ابھی بھی امام حسن کو عشق نہیں ہوا؟ فکروں پہ غور کرو یار, یہ کیسا فکرا ہے. نہیں حضرت, ہاں یہ ہے عشق بڑوں نے کیا لیکن جیسا حسین نے کیا کم نہیں کیا حضرت. یہ فکرہ ہے. یہ نہیں کہنا آج کے بعد کہ عشق جی صرف دو ہی بار ہویا, حضور کا بھی انکار ہے. جیسا عشق حضور نے کیا کر کوئی نہیں سکتا حضرت. ذرا آزمائشیں تو دیکھو, ذرا ابتلائیں تو دیکھو حضرت. نبی علیہ السلام نے باقی کا عشق تو حضرت ایک علیحدہ بات رہ گئی نا, میں انبیاء کے مقابلے میں بات کروں. حضور نبی علیہ السلام نے فرمایا وہ مصائب جو سارے انبیاء پر اتارے گئے اگر انہیں ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے, حضرت ابراہیم کی آزمائشیں, حضرت نوح کی آزمائشیں, حضرت عیسیٰ علیہ السلام سلام اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی آزمائشیں, حضرت یحییٰ, حضرت زکریہ, سب کی آزمائشوں کو ایک پلڑے میں رکھا جائے اور محمد علیہ الصلوۃ والسلام کی آزمائشوں کو ایک پلڑے میں رکھا جائے تو محمد کا پلڑا بھاری ہوگا. ذرا مقام تو دیکھو یار.
ابھی دنیا میں آئے نہیں حضور نبی علیہ السلام, والد مخترم انتقال کر گئے. ابھی حضور نبی علیہ السلام 6 سال کے ہیں, اماں جان انتقال کر گئیں, دادا جان انتقال کر گئے, حضرت ابو طالب انتقال کر گئے, آپ کی زوجہ محترمہ جن سے حضور کو بڑی محبت تھی, حضور کی دلجوئی کرنے والی حضرت خدیجہ انتقال کر گئی, 3 صاحبزادیاں حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی آپ کی حیات طیبہ میں انتقال کر گئی. یہاں چھوٹی سی بات ہو سارے سر پہ ہاتھ رکھ کے, کل مجھے ایک بندہ پرسو چوتھ ایک بندہ مل گیا, حفصہ میں مر چلا ڈپریشن نال. میں کیا ہوا؟ بس حفصہ اج کل معاملے ٹھیک نہیں. میں کنے کے تیرے معاملے ٹھیک ہو خراب ہوں گے, جا کر آج کو کتاب اٹھا کر نا حسین کو پڑھنا, تجھے لگ پتہ جائے گا تو کی ڈپریشن اٹھائے. حضرت ایک ایک کر کے سارے اللہ کے راستے میں قربان کر دی ہے, کربلا میں کوئی ڈپریشن کا تصور؟ یہ آج کے بعد پہلے کسی عالم سے رجوع کرو. حضرت ایک فکر آیا ہے, اے ادوی ہے حضرت, چلو کوئی ایک آدھا بھی نہیں حضرت, سب کا انکار ہو گیا جی. عشق صرف 2 بار ہوا, اللہ نے کیتا ہوئے, باقی کسی نے کیا ہی نہیں. مولا علی کا انکار, حضرت حسن کا انکار, سیدہ فاطمہ کا انکار کہ جی نہیں بس عشق نہیں, یہ ہے عشق بڑوں نے کیا حضرت, لیکن جیسا حسین نے کیا یہ سب کے حصے میں نہیں آیا. غور کیا کرو اور محبت میں اس جانب نہ جاؤ حضرت کہ اپنوں کا انکار کر ڈالو. حضرت حسین حسین ہے حضرت, حسین کو ایسے جھوٹے فکروں اور جھوٹے سہاروں کی ضرورت نہیں ہے. حسین امین ہے کوئی حضرت, مقابلے کر رہے ہو نا حضرت, ہے کوئی ایسا جس کے لیے حضور نے فرمایا ہوئے کہ حسن اور حسین نوجوانوں نے جنت کے سردار ہیں, پھر کیوں جھوٹے جملے لائے جا رہے ہیں حسین کے لیے؟ حسین کو ایسے جملوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے. حسین منی وانا من الحسین, حضور نے فرمایا اللہ کی بارگاہ میں عرض کی, اے اللہ جو حسن اور حسین سے محبت رکھے تو اس سے محبت رکھ, جو حسن اور حسین سے بغض رکھے تو اس سے بغض رکھ. حضرت حسین کو ایسے فکروں کی کیوں ضرورت پڑ گئی؟ آج کے بعد حضرت یہ بڑا دھیان رکھنا ہے, کوئی فکر آئے پہلے کسی عالم دین سے رجوع کرو حضرت کہ یہ فکرہ آگے چلانا ہے کہ نہیں چلانا ہے, اس فکرے کی گہرائی کیا ہے, یہ فکرہ کیا معنی دے رہا ہے. جی اللہ ہونے کا بھی لوگوں نے دعویٰ کیا, محمد ہونے کا بھی دعویٰ ہے, جی حسین ہونے کا کسی نے دعویٰ نہیں کیا. میں اصل میں ریکارڈنگ ہو رہی, میں اس کے نہیں اب گہرائی تک جاؤں گا کہ اس فکرے کا معنی کیا بنتا ہے کہ حضرت حسین کو اللہ اور اللہ کے رسول سے بھی اوپر لے گئے. نہیں, حسین منی وانا من الحسین, حسین مجھ سے ہے میں حسین سے, ایسے فکروں کی ہمارے حسین کو کوئی ضرورت نہیں ہے. اللہ نے حسین کو بڑی عزتیں عطا کی ہیں, اللہ نے حسین کو بڑے درجے عطا فرمائے ہیں. آپ تو نوجوانہ نے جنت کے سردار ہیں, اور جنت میں بوڑھا کون ہوگا؟ اس سے پتہ چلا ساری مخلوق کے سردار حسن اور حسین ہیں. اس لیے ایسے فکرے آج کے بعد نہیں چلانے. پہلے اگر آیا ہے, میری تقریباً فیس بک ہے, واٹس ایپ ہے, آپ کے پاس ہے, ماشاءاللہ غلام حیدر خادمی صاحب ہیں, نفر نیاز صاحب ہیں, امتیاز صدیقی صاحب بڑی بڑی شخصیت ہیں, سید علی رضا شاہ صاحب ہیں, بڑے عالم دین ہیں حضرت, پوچھ لو ان سے حضرت. لیکن دھیان رکھنا حضرت, کہیں محبت محبت میں ہم کچھ ایسا نہ کر جائیں جو نہ اللہ کو پسند آئے نہ اللہ کے رسول کو پسند آئے. ہاں, اور ہمیشہ حضرت وہ راستہ اختیار کرو جو قرآن و حدیث نے بتایا ہے. یہ 10 محرم تھا نا حضرت, جناب ہم رجوں کو رجا رہے تھے حضرت, رجوں کو رجا رہے تھے, اور جتنا رزق ہم نے 10 محرم پہ ضائع کیا نا حضرت, اللہ کی پناہ ہے. میں تو بھائی سڑکوں پہ گھومنے والا ہوں, ایک پروگرام سے دوسرا, دوسرے سے تیسرا, ہم تو دیکھتے ہیں. ایک بندہ, میں اپنے کان میں آئی آواز آپ کو بتا رہا ہوں, ایک بندے نے اپنے ہاتھوں میں چنوں کے چاولوں کا شاپر پکڑ رکھا تھا, وہ آگے کہیں سے کیمے کی آواز لگ گئی, تو دوسرے کو آواز دے کہتا ہے چھوٹو یہ شاپر اگے کیمے والے نے, اس نے وہ چن میری آنکھوں کے سامنے اس نے پھینکے اور وہ قیمے والے لینے چلا. اب پکی بات ہے حضرت, اگر آگے اس کو کہیں چھوٹے گوشت والے مل گئے ہوں گے تو اس نے قیمے والے بھی بھینک دیے ہوں گے. نہیں حضرت, جب بھی کوئی ایسا, دیکھو نا کتنی فضیلت بیان کی گئی کہ بھائی جو عاشورہ کے دن اپنے دسترخوان کو وسیع کرے گا سارا سال اس کے دسترخوان میں برکت رہے گی. تو حضرت اگر کوئی اپنے دسترخوان کو وسیع کر رہا ہے تو اتنی برکت ہے, تو اگر ہم کسی کے دسترخوان کو وسیع کرتے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ کوشش کرتے ہیں حضرت, جب بھی ایسا کوئی دن آئے رجوں کو نہ رجاؤ. یہ ہمارا یہ حال ہے, وہ جو پنجابی میں کہتے ہیں نا, ٹیڈ رج گیا اکھاں نہیں رجیاں کوئی بھی حضرت, ٹیڈ رجیا تو ہی سارے اکھاں نہیں سر رجیاں, لالچ نہیں سانس لے دے دے رات. کوشش کرو حضرت, جب بھی کوئی ایسا معاملہ آئے دیکھو یار میرے ارد گرد کیڑا کیڑا ماڑا ہے. آج امام حسین کے نام کا لنگر ان کو بھیجوں گا حضرت, آج میرے نام کا. اور ہر آنے والے فون ریکارڈنگ ہو رہی ہے, میں ہر ایک کو یہ جواب دے رہا ہوں, جتنے احباب پریشان ہیں
जी आप साहब देखो किसी ने रिजक नहीं, किसी ने रिजक नहीं बांधा हजरत, कापी पेन से लेके बैठो। ये वो हबाब जिनको अल्लाह ने माल दे रखा है, देखो हजरत मेरे माल का कौन कौन हकदार है और मैं उसको नहीं दे रहा, हक अदा करो सारा मामला ठीक हो जाएगा। मुझे याद है मैंने पहले भी सुनाया और मैंने 10 मुहर्रम पर ये वाकया तकरीबन हर जगह सुनाया, वो भाई देखो गौर करो क्या मामला है।